الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وفوق كل ذي علم عليم صدق الله مولانا کائنات حسن جب فیلی تو لا محدود تھی. دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں اللہ والا شاعر کہہ رہا ہے. کائنات حسن جب فیلی تو لا محدود تھی اور جب سمٹی تیرا نام بن کے رہ گئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرا قائد ہے زندگی پیغام تھا جس کا میرا قائد ہے زندگی پیغام تھا جس کا صداقت ذات تھی جس کی امانت نام تھا جس کا صداقت ذات تھی جس کی امانت نام تھا جس کا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ رفتہ رفتہ جس نے قوم کو منزل عطا کر دی وہ رفتہ رفتہ جس نے قوم کو منزل عطا کر دی کلیا گاز تھا جس کا چمن انجام ہے جس کا کلیا گاز تھا جس کا چمن
انجام ہے جس کا صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ. قابل صد احترام معزز علماء, بزرگوں, عزیز نوجوانوں, پردے میں بیٹھ کر سننے والی اسلامی مائیں اور بہنیں, حق تعالی شانہ کا بڑا احسان اور کرم ہے, آج 8 فروری عیسوی 2022 سورت شہر سگرام پورہ بڑی مسجد میں دین کی نسبت سے جمع ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے, اپنی رضا نصیب فرمائے. دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ظاہر بات ہے کائنات کے سردار ہے, امام الانبیاء, امام الملائکہ, فخر کائنات ہے اور تاجدار مدینہ آپ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وہ آنکھیں کتنی خوش نصیب ہے, جب جی ہوتا تھا وہ آنکھیں کتنی خوش نصیب ہے, جب جی ہوتا تھا سرکار کی خدمت میں جا کر بیٹھ جاتے تھے اور جی بھر کے دیدار کیا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. آگ دوزخ کی ہے, حرام اس پر, ایک اللہ والا کہہ رہا ہے, اور آپ علیہ السلام کا فرمان بھی ہے, من زار قبری وجبت له شفاعتی, جس نے اپنی حیات میں میری قبر کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت واجب ہے. ظاہر بات ہے جس کو اللہ مدینہ بلائے, آپ کی مزار کی زیارت کرائے, تو اس کے لیے آپ علیہ السلام شفاعت فرمائیں گے, اور جس کے لیے آپ شفاعت فرمائیں گے وہ جہنم میں جا سکتا ہے. آگ دوزخ کی ہے, حرام اس پر جس نے آقا کو خواب میں دیکھا. دعا کرو, میں آپ بہت دور زمانے میں ہیں, ہمیں وہ شرف تو نہیں ملا کہ آنکھ کھولیں جی بھر کے دیکھیں, لیکن بھئی خواب میں تو زیارت ہو سکتی نہیں ہو سکتی. ایک اللہ والا شاعر کہتا ہے, جب میں کسی کی آنکھ میں آنسو دیکھتا ہوں, جب میں کسی کی آنکھ میں آنسو دیکھتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں اسے مدینے کی یاد ستا رہی ہے. حضرت مفتی تقی عثمانی دامت برکاتہم علینا نے اصلاحی خطبات جلد 6 صفحہ 104 اس پر یہ طریقہ لکھا کہ اگر کوئی مرد یا کوئی عورت یہ چاہے کہ اسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہو, تو شب جمعہ میں, یعنی جمعہ کی رات میں یہ عمل کرنا ہے, جمعہ کی رات میں. آپ فرماتے ہیں کہ جمعہ کی رات میں 2 رکعت نفل پڑھے, پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ, اس کے بعد 11 مرتبہ آیت الکرسی, پھر 11 مرتبہ سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد, پھر دوسری رکعت میں بھی سورہ فاتحہ, پھر 11 مرتبہ آیت الکرسی اور 11 مرتبہ سورہ اخلاص, اس کے بعد قبلے کی طرف منہ کر کے بیٹھیں اور 100 مرتبہ یہ درود شریف پڑھیں, اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلى آلہ واصحابہ وبارک وسلم. بہت ہی آسان چھوٹا درود شریف ہے, 100 مرتبہ پڑھیں
پھر سو جائے. حضرت فرماتے ہیں اگر کوئی چند بار یہ طریقہ اختیار کرے, اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ اسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے. دعا کرو اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. تو یہ تو ایک طریقہ ہے جو اللہ والوں نے لکھا. اس کے ساتھ ایک اور چیز بتلاؤں, طلب صادق کا پیدا کرنا. کس کا پیدا کرنا؟ یعنی میرے اندر یہ طلب ہو کہ مجھے آپ علیہ السلام کی زیارت نصیب ہو. بھائی سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے؟ ایک اللہ والے تھے تو ایک مرید حضرت کے پاس گیا اور جا کر کہنے لگا, حضرت میں خواب میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنا چاہتا ہوں, کوئی عمل دو. تو آپ نے کیا فرمایا, بازار جا, مچھلی لا, اچھے سے پکا اور پھر اس مچھلی کو پیٹ بھر کے کھا. درود شریف نہیں بتلا رہے ہیں, دو رکعت نہیں بتلا رہے ہیں, کیا پڑھنا وہ نہیں بتلا رہے ہیں. کیا فرما رہے ہیں؟ مچھلی خرید کر لا, اچھے سے پکا, پیٹ بھر کے کھا اور اس مچھلی کو کھانے کے بعد خبردار پانی نہیں پینا ہے. اب جو مچھلی کھانے والے ان کو معلوم ہے کہ مچھلی کتنا پانی مانگتی ہے. حضرت پیر صاحب لکھتے ہیں کہ مچھلی دیوانی ہوئی پانی کی, مچھلی دیوانی ہوئی پانی کی, تو اللہ نے اس کو سزا یہ دی کہ اس میں بدبو رکھ دی. آپ مچھلی کھا کے آئیں گے, ڈکار بھی لیں گے تو ڈکار بولتی ہے کہ مچھلی کھائی ہے. آپ نے مچھلی والے ہاتھ سے گلاس پکڑا تو گلاس بولتا ہے. جب تک آپ صابن سے ہاتھ نہ دھوئے تو اللہ نے مجھے آپ کو دل دیا تو محبت کس سے کرنی چاہیے؟ پروردگار عالم قرآن کریم میں فرماتے ہیں, والذین آمنوا اشد حبا للہ, پروردگار عالم قرآن میں فرماتے ہیں جو ایمان والے ہیں وہ سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرتے ہیں. ایمان والے سب سے زیادہ کس سے محبت کرتے ہیں؟ اللہ سے. اچھا ایک اللہ والا شاعر بھی کہتا ہے, دل بہر محبت ہے محبت یہ کریں گا, دل بہر محبت ہے محبت یہ کریں گا, پتھر سے ہو خدا سے ہو یا پھر کسی سے ہو. تو پتھر کی محبت والے بھی آپ دیکھتے ہیں, کتنا بڑا انجینئر ہے, پڑھا لکھا شخص ہے, لیکن محبت دل میں کس کی آ گئی؟ پتھر کی. تو کس کے سامنے جھک رہا؟ اور اللہ کی محبت والے بھی آپ دیکھتے ہیں کہ حالات کیسے بھی ہو لیکن سجدہ کس کے سامنے کرتے ہیں؟ اسی کے سامنے. پتھر سے ہو خدا سے ہو یا پھر کسی سے ہو, آتا ہی نہیں چین محبت کی یہ بغیر, آتا ہی نہیں
چین محبت کیے بغیر. تو ایمان والے محبت کرتے ہیں کس سے؟ اللہ. اچھا, آپ علیہ السلام کی محبت یہ ایمان کا جز ہے, ایمان کا ایک حصہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کتنے پیارے انداز میں اس کو بھی فرمایا, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی يحببكم اللہ. پروردگار عالم قرآن کریم میں فرماتے ہیں, اے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ایمان والوں سے کہہ دیں اگر وہ چاہتے ہیں انہیں اللہ محبوب رکھے. کون محبوب رکھے؟ ان کنتم تحبون اللہ, اگر یہ چاہتے ہیں انہیں اللہ محبوب رکھیں تو ان کے لیے ضروری ہے, فاتبعونی محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, آپ کے پاکیزہ طریقوں کے مطابق زندگی گزاریں. اگر یہ ایمان والے آپ کی پیروی کرتے ہیں وہ یقین جانے اللہ انہیں محبوب بنائے گا. دونوں جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے, دونوں جہاں کی کامیابی گر تجھے درکار ہے, ان کا دامن تھام لے جن کا نام بولو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیسا نبی ہے, اللہ اکبر. حسن بن ثابت شاعر تھے, اور یہ وہ شاعر ہیں مدینہ منورہ کے کہ جن کے لیے آپ علیہ السلام خود منبر سجاتے تھے اور حسان کو بٹھاتے تھے, اور پھر آپ علیہ السلام فرماتے تھے حسان مجھے دیکھتے جاؤ اور شاعری کرتے جاؤ. اللہ اکبر. تو اس شاعری کا رنگ کیا ہوگا کون بیان کر سکتا ہے؟ حضرت حسان شاعر ہے. اچھا, ان کے والد بھی شاعر, ان کے دادا بھی شاعر. اچھا, اس سے حیران کرنے والی بات جو علماء نے لکھی, حضرت حسان کی عمر 120 سال, ان کے والد کی عمر بھی 120 سال, اور ان کے دادا کی عمر بھی 120 سال. جو محبوب کا ذکر کرے, محبوب کی تعریف کرے, وہ اللہ کی نگاہوں میں بھی کیا بن جاتے؟ بولو محبوب بن جاتے ہیں. حضرت حسان نے کتنی پیاری شاعری کی وہ سنو. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے جاتے ہیں اور آپ کی ثنا فرما رہے ہیں, اور کتنے زبردست انداز میں آپ کی تعریف کرتے ہیں,
وأحسن منك لم تر قط عيني. اے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تجھ سے زیادہ حسین آج تک اس آنکھ نے دیکھا نہیں. وأجمل منك لم تلد النساء. اور اے اللہ کے نبی علیہ السلام، اللہ نے آپ کو وہ جمال دیا، خوبصورتی دی، آج تک کسی ماں نے ایسا جنا نہیں. کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، خلقت مبرأ من كل عیب. اے اللہ کے نبی علیہ السلام، جب آپ کو دیکھنے والا دیکھتا ہے اور ہر ہر عضو پر نگاہ ڈالتا ہے، دیکھنے والا کبھی پیشانی مبارک دیکھتا ہے، کبھی بویں دیکھتا ہے، کبھی رخسار تو کبھی ناک مبارک تو کبھی ہونٹوں کو دیکھتا ہے. یہ دیکھنے والا دیکھ کر اس نتیجے پر پہنچتا ہے، مالک نے ہر عیب سے تمہیں پاک رکھا ہے. کہ آپ کے جسم میں اور ظاہری ڈھانچے میں کوئی عیب نظر آتا؟ کأنک قد خلقت کما تشاء. اللہ اکبر. حضرت حسان نے تعریف کی انتہا کر دی، اور مسلمانوں تعریف نہیں یہ حقیقت ہے. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، جب تمہیں دیکھتے ہیں اس نتیجے پر پہنچتے ہیں، ایسا لگتا ہے آپ کو کسی نے بنایا نہیں بلکہ آپ بذات خود بنے ہیں. اللہ اکبر. جب آپ کو دیکھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ آپ کو کسی نے بنایا نہیں بلکہ آپ بذات خود ایسے بن چکے، کہ جیسی ناک چاہی، جیسی آنکھ چاہی، جیسے ہوٹ چاہے، جیسا سینہ چاہا، جیسا پیٹ چاہا، جیسے پیر چاہے، جیسے ہاتھ چاہے، جیسے انگلیاں چاہی، آپ نے اپنی چاہت سے گویا اپنا ڈھانچہ بنایا. یہ دیکھنے والا آخر میں کہنے پر مجبور ہے، اس لیے کہ اللہ نے آپ کو ایسا بنایا ہے. تو مشائق لکھتے ہیں کہ بناتا تو کون ہے؟ ارے بولو محبت سے، بناتا کون ہے؟ اللہ. لیکن ایسا بنایا کہ کوئی عیب نہیں، کوئی انگلی نہیں رکھ سکتا. اللہ اکبر. تو دیکھنے والا مجبور ہوتا تھا اور وہ یوں کہتا تھا، اے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا لگ رہا ہے آپ بذات خود بن چکے ہیں. قد خلقت کما تشاء، قد خلقت کما تشاء. اچھا، ماں عائشہ نے بھی تعریف کی. ویسے مشہور یہ ہے کہ عورت اپنے شوہر کی جلدی تعریف نہیں کرتی، مشہور یہ ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ ایسا ہی ہے، سنگرام پورہ میں بیٹھ کے بول رہا ہوں وسیم بھائی برابر، چونکہ میرا تجربہ بھی کچھ اور ہے. میں برسوں سے سنتا تھا کہ عورت شوہر کی تعریف نہیں کرتی، لیکن ہمارے یہاں الٹا ہے، ہمارے یہاں جب دیکھو تعریف ہوتی ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بعض عورتیں، ورنہ عام طور پر اس وقت میں جو عورتوں کو دیکھتا ہوں، شاید یہ عورتیں اپنے خاوندوں کی جتنی خدمت کرتی ہے وہ کسی اور کی اتنی خدمت نہیں کرتی. ارے بھائی، صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ آدمی لیٹ ہو جائے تو شاید سارا گھر سو جائے، لیکن بیوی برتن پکڑ کے بیٹھی ہوئی رہتی ہے کہ ابھی آئے نہیں، کھایا تو کہ تم کھا لو، کہا کیوں، ابھی آئے نہیں. ارے بھائی، یہی جواب ہوتا ہے نا، جن کے گھر میں ہے وہ تو بولے کم سے کم. اکثر الا ماشاءاللہ، بعض عورتیں تھی ایسی،
تو وہ بھی میں جو کتابیں دیکھ رہا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید یہ باج اللہ والوں کی آزمائش کے لیے تھا. جیسے خواجہ ابو الحسن خرقانی نوری رحمت اللہ, کتنے بڑے اللہ کے ولی ہے. ولایت کا عالم یہ ہے کہ شیر پر سوار ہوتے تھے. کس پر؟ او سگرام پورا والو, ہمارے تو بکری تابے میں نہیں ہے, شیر پر, شیر پر. اور زندہ سانپ بطور کوڑے کے ہاتھ میں رکھتے تھے. کیا رکھتے تھے؟ زندہ سانپ. علماء دیوبند کو اللہ نے شرف دیا ہے کہ وہ جب اللہ اللہ کی ضربیں مارتے تھے تو ان کے سامنے سانپ بھی بیٹھ کر اللہ اللہ کی ضربیں مارتے تھے. اور سلطان باہو بہت بڑا نام ہے, روز روز مائیں سلطان باہو پیدا نہیں کرتی. ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں کوئی دیدہور پیدا. سلطان باہو کے حالات میں میں نے خود پڑھا کتاب میں کہ آپ ایک جنگل میں بیٹھے, آنکھیں بند ہے اور یہ مراقب ہے, اور دل میں, جس کو ذکر قلبی کہتے ہیں, زبان بند تھی اور دل سے آواز آ رہی اللہ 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 اللہ, ذکر قلبی جاری ہے, زبان بند ہے. تو خادم دور بیٹھا ہے, کیا دیکھا؟ ایک بڑا سانپ فن پھیلاتے ہوئے حضرت کے پاس آیا اور بالکل حضرت کے سامنے آ کر بیٹھ گیا. پھر اس نے فن اٹھائی اور کان کے پاس لے گیا, کچھ کہہ رہا ہے. تو حضرت نے بھی اس سے بات کی. پھر اس نے حضرت کا آس پاس ایک چکر لگایا اور چکر لگا کے واپس چلا گیا. حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ, من کان للہ کان اللہ, جو اللہ کا ہو جائے اللہ تعالی قدم قدم پر اس کی نصرت کرتے. اور مشائق لکھتے ہیں جو اللہ سے محبت کرنے لگے اللہ دنیا کی ہر مخلوق میں اس کی محبت ڈال دیتا ہے. ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں, شاعر کہہ رہا ہے, ہماری بے وفائی پر بھی یہ جو کچھ اللہ نے ہم کو دیا محض اس کا فضل ہے. بولو محض اس کا, ورنہ عمل کیا ہے ہمارے پاس؟ کچھ نہیں, شکر بھی نہیں. شیخ سعدی رحمت اللہ فرماتے ہیں اللہ کی نعمتیں کھاتے کھاتے ہمارے دانت گس گئے, ٹوٹ گئے, لیکن ہم اللہ کا شکر ادا کرتے. ایک اللہ والے کے پاس ایک شخص آیا, مالدار آدمی, لاکھوں پتی. اس کے جو آگے کے دانت ہے تو ایک دانت تھوڑا سا ٹوٹا ہوا تھا, تھوڑا سا. تو اللہ والے نے ان کو احساس دلانا تھا کہ اللہ کی نعمت کیا چیز ہے. کہا اللہ نے آپ کو تو بہت نوازا, لاکھوں میں کھیلتے, لیکن آپ جب بھی کسی کے پاس جاتے ہیں ہونٹ کھولتے ہیں, یہ ٹوٹا دانت نظر آتا ہے تو اچھا نہیں لگتا ہے. سمجھے نہیں سمجھے؟ تو اس نے منہ بند کر لیا, کہا حضرت یہ بات تو آپ کی صحیح ہے, عیب ہو گیا, ٹوٹ گیا, مالک نے تو برابر دیا تھا. حضرت شاہ شہید رحمت اللہ سے کسی نے کہا کہ حضرت بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کو داڑھی نہیں ہوتی, تو آپ اس کو داڑھی کیوں رکھواتے ہیں؟ اگر داڑھی شریعت میں ہوتی تو اللہ پیدائش سے دے دیتا. تو حضرت نے فرمایا پھر دانت بھی توڑ دو, جب پیدا ہوتا ہے کہاں ہوتے ہیں, وہ بھی توڑ دو. اگر دانت ضروری ہوتے تو اللہ ماں کے پیٹ سے دیتا. اس نے کہا حضرت یہ بات تو صحیح ہے. کہا تمہیں اللہ نے بہت دیا, بنا لو. کہا حضرت ابھی دہلی جاتا ہوں. اچھے سے اچھا ڈاکٹر تلاش کیا اور دانت بنایا. 15 دن بعد آیا, دانت سونے کا اچھا سا لگایا اور پورا ماشاءاللہ ہو گیا. آ کے حضرت کے پاس بیٹھا, منہ کھولا, حضرت نے کہا او ماشاءاللہ, واہ, اب حاجی صاحب برابر.
اب آپ کے منہ کی خوبصورتی نظر آ رہی. تو اس نے 10 منٹ تو ڈاکٹر کی تعریف کی. حضرت کیا بتلائیں, دہلی کا ڈاکٹر ہے اور بڑا مانا ہوا ڈاکٹر ہے اور کہاں کہاں سے کسٹمر آتے ہیں, لائن لگانی پڑتی ہے, یہ وہ. اور 10 منٹ تعریف کی کہ کتنے لگے. تو اس زمانے کے اعتبار سے کافی بڑی رقم, وہ آج کے زمانے کے اعتبار سے یوں سمجھو کہ 1 لاکھ روپیہ لگا. میں اندازہ بولتا ہوں, ہو سکتا ہے آج کے زمانے میں کوئی 1 لاکھ کے اوپر بھی لگا ہے, 1 لاکھ. تو اب حضرت نے دھیرے سے ٹھنڈی سانس لی اور کیا فرمانے, حاجی صاحب جس نے آدھا ٹوٹا دانت ٹھیک کر دیا اس کی تعریف تو 10 منٹ, اور اس کو روپیہ دیا 1 لاکھ, تو جس نے 32 لگا کے تم کو بھیجا کیا کبھی اس کی بھی تعریف کی ہے تم نے؟ وَإِن تَعُدُّ نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اللہ کی نعمتیں انسان گننا چاہے تو گن سکتا. سلطان باہو رحمت اللہ علیہ یہیں سے چلے تھے نا, سانپ والی بات کر رہا تھا. جب وہ سانپ چلا گیا تو مرید ایک دم آ گیا, السلام علیکم. حضرت نے سلام گزارا, حضرت وہ سانپ ایسا لگا مجھے کچھ بات کر رہا تھا آپ سے. کہا تو تیرا کام کر. کہا نہیں حضرت, ساتھ میں رہتا ہوں, کچھ تو نوازش ہو. کہا ٹھیک ہے, امانت رکھنا. کہا کیا کہا حضرت؟ کہا وہ میرے پاس آیا, مجھ سے سلام کیا, میں نے سلام کا جواب دیا, اور پھر اس نے مجھ سے یہ کہا کہ میں ایک عرصے سے اس جنگل میں مقیم ہوں اور اللہ سے دعا کر رہا ہوں, اے اللہ سلطان باہو کوئی تیرا پسندیدہ بندہ ہے, چہیتا بندہ ہے, اے اللہ ایک بار اس کو یہاں بھیج تاکہ میں اس کی زیارت کر سکوں. آج میری دعا کے صلے میں اللہ نے آپ کو یہاں بھیجا ہے, آپ کی زیارت نصیب ہوئی ہے, تو برکت پانے کے لیے چکر لگاتا ہوں پھر چلا جاتا ہوں. کس سے محبت کریں؟ ارے بولو محبت سے. نہیں کریں گے انشاءاللہ. خواجہ صاحب کا مکان شیر پر سوار ہے, زندہ سانپ ہاتھ میں ہے, لیکن تھوڑا گھر کا حال سنو. ایک خوراسانی خوراسان سے چلا, پٹھان تھا, اور پٹھان تو آپ ماشاءاللہ جانتے ہیں. اس نے دستک دی, کہا حضرت ہے؟ کیا پوچھا؟ حضرت. اس کا تیور گیا, اس نے جیسے حضرت سنا, کون حضرت, کیسا حضرت, حضرت کہہ کے لوگوں نے دماغ بگاڑ دیا ہے, سر پہ بٹھا رکھا ہے. اب اتنی تیز زبان, اللہ اکبر, جیسے کینچی کی طرح کات رہی تھی. اس نے سر پکڑ لیا, لوگ جمع ہو گئے. کہا بھائی کیا ہوا؟ کہا یہ اندر کون ہے؟ کہا پیرانی صاحبہ ہے. کون ہے؟ پیرانی صاحبہ. کہا ایسی؟ اللہ کا شکر ہے حضرت کا بیوی ہے, ورنہ میں ابھی تلوار سے گردن اڑا دیتا. تو یہ کھال کھال کہیں کہیں اللہ ایسی بھیج دیتے ہیں, ورنہ اس وقت میں دیکھ رہا ہوں اکثر مائیں بہنیں الحمدللہ خدمت گزار ہوتی ہے, اور اللہ انہیں خدمت کی توفیق دے کہ یہی خدمت کہاں لے جائے گی, انشاءاللہ جنت. لوگوں نے کہا تو رو مت, اس کا مقدر پھوٹا ہے, وہ پہچانتی نہیں. اس کا تو حال یہ ہے کہ ایک دن حضرت ہوا میں اڑ رہے تھے تو یہ دوڑ کر حضرت کے پاس آئی, کہا ذرا باہر نکلو اور دیکھو اللہ والے کیسے ہوتے ہیں. وہ ہوا میں اڑتے تھے, حضرت ہوا میں اڑے, پھر آ کے مصلے پر بیٹھ گئے. تو حضرت نے کہا تو نے دیکھا؟ کہا میں نے دیکھا, وہ ہوا میں اڑتے تھے, اللہ والے ایسے ہوتے ہیں. اب حضرت نے جیسے کہا, او اللہ کی بندی, وہ میں ہی تو اڑ رہا تھا, بس اتنا کہنا تھا, پھٹ سے جواب کیا ہے, ہاں اسی لیے تیرا تیرا اڑ رہا تھا. تو بازے بازے عورتیں ایسی ہوتی ہے
جو شوہر کی بزرگی کو تسلیم نہیں کرتی اور شوہر سے خدمت نہیں کرتی، ورنہ اللہ کا شکر ہے اکثر ماؤں بہنوں کو اللہ نے خدمت کا جذبہ دیا ہے، اور اسی لیے تو ہم سکون سے اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں کہ دسترخوان بچھانے والا بچھائے گا، پلیٹ لگانے والا لگائے گا، ہم کو تو جا کے صرف کیا کرنا ہے، ہاتھ بولو، ہاتھ ہی اللہ ان کو بہتر صلہ عطا فرمائے۔ اب خواجہ صاحب کا حال دیکھو، جب یہ جنگل حضرت کے پاس پہنچا خواجہ ابو الحسن خرقانی نوری، جب ان کے پاس پہنچا تو حضرت شیر پر سوار آ رہے تھے اور مریدین کا قافلہ ساتھ میں چل رہا تھا، تو حضرت نے اس کو دور سے دیکھ کر مریدین کو فرمایا، دیکھو بیگم کی وجہ سے باغم آ رہا ہے، بیگم کی وجہ سے باغم آ رہا ہے۔ جب قریب آیا تو سلام کیا، کہا حضرت کیسی کو بٹھائے گھر میں، ارے دے دو طلاق، تم کو تو بہت مل جائے گی۔ مشورہ دینے والے بھی تو ماشاءاللہ ایک سے ایک ہوتے ہیں، آج کل تو لوگ مفت میں بھی دیتے ہیں، وکیل تو کچھ فیس بھی لیتا ہے، ہمارے لوگ مفت میں بھی دیتے ہیں۔ لیکن مولانا روم رحمت اللہ نے اس کی ترجمہ نہیں کی مثنوی میں، کتنا پیارا جواب ہے، گر نہ صبر میں کشید بارز، گر نہ صبر میں کشید بارز، کہ کشید شیر نر بے گار من۔ آپ نے فرمایا، میرے بھائی جو گھر میں بیٹھی ہے اس کو میں نے برداشت کر لیا ہے، تو یوں سمجھ کے وہ مجھ پہ سوار ہے، اس کو میں نے برداشت کیا، اللہ کا شکر ہے اسی کی برکت ہے یہ شیر مجھ کو برداشت کیے ہوئے ہے۔ یعنی یہ کرامت جو اللہ نے دی اس کی کروی کسیلی سن رہا ہوں، برداشت کر رہا ہوں، یہ مان کر کہ اللہ کی بندی ہے۔ کس کی بندی ہے؟ تو میں نے کس سے سودا کر لیا؟ اللہ سے سودا کر لیا، اللہ سے سودا۔ اگر میں اس کو طلاق دے دوں نہ جانے کتنے گھر اجاڑے گی، اس سے بہتر ہے میں برداشت کرتا رہوں، میرا نقصان تو کچھ نہیں، اللہ نے کرامت دے رکھی ہے۔ تو یہ بازے بازے جگہ ہوتا ہے، اکثر جگہ ہوتا نہیں۔ معاشہ نے بھی شاعری کی، کن کے بارے میں؟ حضور پاک، دیر تو نہیں ہو رہی نا، بات سے بات نکل رہی ہے۔ ایک اور بات مجھے یاد آئی، یہ خواجہ ابو الحسن خرقانی نوری رحمت اللہ اسی زمانے میں تھے بادشاہ وقت محمود غزنوی، محمود غزنوی، ان کے والد سب تگی معمولی سپاہی تھے، لیکن علماء نے کتابوں میں لکھا کہ سب تگی کے گھر پر ایک عالم دین آئے، غریب تھے، سپاہی تھے، محمود غزنوی کے والد سب تگی نے ان کا بڑا اکرام کیا، جب وہ گھر سے جانے لگے تو ان کو رخصت کرنے کے لیے 7 قدم چلے، کتنے قدم؟ تو علماء لکھتے ہیں یہ اکرام اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ نے سبتگی کی 7 پشتوں میں شاہی لکھ دی۔ اللہ والے علماء، اللہ ہمیں ان کی قدر کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ محمود غزنوی جب انتقال ہوا، کسی نے خواب میں دیکھا کہ حضرت کیا گزری، اللہ کا شکر ہے اللہ نے مغفرت کر دی، کہ کس عمل پر، عمل سنو کس عمل پر، تو کیا بتلاتے ہیں کہ میں حضرت کی خانقاہ میں جایا کرتا تھا، دھول اڑتی تھی تو میں بڑی عقیدت محبت سے دھول کو یوں چہرے پہ مل لیتا تھا۔ بادشاہ ہے تو انعام بھی دیکھو، حضرت کی خانقاہ کی دھول جو اڑتی تھی میں عقیدت سے چہرے پہ مل لیتا تھا، یہ سوچ کر کہ ایک اللہ والے کی خانقاہ کی دھول ہے۔ میرے مالک نے فرمایا، او محمود تو نے میرے نیک بندے کی خانقاہ کی دھول کی اتنی قدر کی، جا ہم اسی پر آج تیری مغفرت کرتے ہیں۔ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا کر رہی ہے،
اور کتنے پیارے انداز میں ماں عائشہ آپ علیہ السلام کی تعریف کرتی ہے، لنا شمس وفی الافاق شمس، لنا شمس وفی الافاق شمس، شمس خیر من شمس السماء، شمس السماء تطلع بعد فجر، وشمس طالع بعد العشاء. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں فرماتی ہے، اور دنیا والوں ایک آسمان کا سورج ہے اور ایک میرا بھی سورج ہے. اپنے خاوند اپنے شوہر کو کیا کہہ رہی ہے؟ سورج کے صلی اللہ علیہ وسلم. اور دنیا والوں ایک آسمان کا بھی سورج ہے اور ایک میرا بھی سورج ہے، محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اے دنیا والو، میرا سورج آسمان کے سورج سے کہیں زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ آسمان والا جب صبح ہوتی ہے تب آتا ہے. شمس السماء تطلع بعد فجر، اور میرا سورج محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کا اندھیرا چھانے لگتا ہے، میرا سورج طلوع ہوتا ہے اور اندھیرے میں روشنی پھیلا دیتا ہے. اللہ اکبر. اور اسی لیے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی بیان کرتی ہے، اور مسلمانوں سنو، دل کے کانوں سے سنو، اللہ نے مجھے آپ کو کیسے دلار نبی کا امتی بنایا. ماں عائشہ بیان کرتی ہے، کبھی کبھی میری سوئی کھو جاتی، میں محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا انتظار کرتی، میرے آقا میرے محبوب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں گھر میں تشریف لاتے ایک خاص قسم کی روشنی پھیلتی، اور میں اپنی کھوئی ہوئی سوئی اس روشنی میں تلاش کر لیا کرتی. اللہ اکبر. میں آپ اللہ کا جتنا شکر ادا کرے اتنا کم ہے، ایسے دلارے نبی کا اللہ نے ہم کو امتی بنا دیا. تو بھئی ایسے نبی کی خواب میں زیارت ہم سب چاہتے نہیں چاہتے؟ تو ایک تو میں نے طریقہ بتلایا، دوسری چیز بتلا رہا تھا کہ سچی طلب پیدا کی جائے، اور طلب کیسے پیدا کی جائے؟ تو وہ مرید نے اللہ والے سے پوچھا تھا کہ میں آپ علیہ السلام کو خواب میں دیکھتا ہوں، دیکھنا چاہتا ہوں. تو اللہ والے نے فرمایا مچھلی لا. ارے یہیں سے چلے تھے نا، میں مچھلی پہ واپس آ گیا. مچھلی لا، اچھے سے پکا، پیٹ بھر کے کھا، اور پانی نہیں پینا، ویسے ہی سو جا. اب مچھلی کھائے پانی نہ پیے کیا حال ہوگا؟ وہ سو گیا، نیند آنے کا نام نہیں، پانی پانی پانی. اب جہاں تھوڑی آنکھ لگتی تو خواب میں پانی کا تالاب دیکھتا، پھر آنکھ کھلتی پھر پانی پینا ہے. لیکن حضرت نے منع کیا کہ فجر میں مجھے ایسے ملنا کہ پانی نہیں پینا. اب وہ مرید بھی ماشاءاللہ ایسے ہوتے تھے جو رات ایسے گزار دیتے تھے. پھر آنکھ لگی تو سمندر دیکھ رہا ہے، اور اپنے آپ کو محسوس کرتا ہے کہ سمندر کے پاس ہے لیکن پانی سے محروم ہے. پوری رات خواب میں پانی دیکھ رہا لیکن پینے سے روکا. جب فجر میں حضرت کے پاس گیا، حضرت نے پوچھا کیا گزری؟
کہ حضرت پوری رات خواب میں پانی دیکھا, کہا الحمدللہ. کیا جواب دیا؟ میں تجھے یہی بتلانا چاہتا تھا کہ جب کسی چیز کی طلب پیدا ہو جائے اور پھر وہ خواب میں نہ آئے, یہ ہو نہیں سکتا. پانی کی طلب تھی تو بار بار پانی دیکھا. ابھی آپ علیہ السلام کی زیارت کی جو طلب ہونی چاہیے وہ پیدا ہی نہیں ہوئی, تو پھر کیسے زیارت نصیب ہو سکتی ہے؟ تو ایک تو طلب صادق پیدا کریں, پھر جو مشائق نے اعمال دیے وہ کریں, کثرت سے درود شریف پڑھیں. اللہ کی ذات سے امید ہے اللہ ضرور خواب میں زیارت نصیب فرمائیں گے انشاءاللہ تعالی. اسی پر آج کے بیان کو ختم کرتے ہیں. اخیر میں دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک دو مصرعے پڑھتا ہوں, محبت کے ساتھ سماعت فرمائیں. وہ ہمارے ساتھی تھوڑے ذکر کی مجلس میں آگے جڑ جائے, انشاءاللہ بڑا نفع ہوگا. آگے آ کے بیٹھ جائے. عبدالقیوم بھائی کے ماموں عبدالغفور عبدالغفار بھائی, ان کا انتقال ہو گیا. دعا کرے اللہ ان کی مغفرت فرمائے. جی منیر بھائی, ہمارے منیر بھائی ان کا بھی انتقال ہو گیا, ان کے لیے بھی دعا کرے اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے. مصطفیٰ شان رحم پہ بے حد سلام, ان کی نورانی سورا پہ بے حد سلام, ان کی پاکی سیرا پہ بے حد سلام, جن کو معراج میں حق کی قربت ملی, سارے نبیوں کی جن کو امامت ملی, الخیر الامم جن کو امت ملی, اور شفاعت کی جن کو اجازت ملی, اس نبی کی نبوت پہ بے حد سلام. مصطفیٰ شان رحم پہ بے حد سلام, جن کے گھر میں ماہی جن کے گھر میں مہینوں نہ چولہ جلا, مرتے دم جن کے گھر میں دیا تک. اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہے, کئی کئی دن ہو جاتے تھے چولہا جلانے کی نوبت نہیں آتی تھی, کھجور اور پانی پر گزارا ہوتا. سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے دوپٹے کے کونے میں آدھی روٹی کا ٹکڑا باندھ کر حاضر ہوتی ہے, عرض کرتی ہے ابا حضور آپ اس کو قبول فرما لیں. دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بیٹی فاطمہ کیا بات ہے؟ سیدہ فاطمہ عرض کرتی ابا حضور ہم کئی دنوں سے بھوکے تھے, ہم کئی دنوں سے پاکے سے تھے,
ہم نے کچھ نہیں کھایا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ کما کر لائے، میں نے 5 روٹیاں پکائی، 1 روٹی میں نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی، 2 روٹی میں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی، 3 روٹی میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی۔ اسی میں ایک سائل اللہ کے نام پر سوال کرتے ہوئے دروازے پر آیا، بنام خدا وہ بھیک مانگ رہا تھا، مجھے رحم آ گیا، مجھے ترس آ گیا، 4 روٹی میں نے اس بھیک مانگنے والے کو کھلا دی، 5 روٹی میرے حصے کی رہ گئی تھی، میں اسے کھا رہی تھی، 1/2 روٹی میں نے کھائی، اچانک مجھے آپ کا خیال آ گیا کہ فاطمہ تو اپنے گھر میں بیٹھ کے روٹی کھا رہی ہے، پتہ نہیں تیرے والد پر کیا گزرتی ہو۔ ہائے ہائے مسلمانوں، دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس روٹی سے ایک لقمہ توڑتے ہیں، اپنے منہ میں رکھتے ہیں، اس کے بعد فرماتے ہیں، بیٹی فاطمہ قسم ہے اس ذات کی، بیٹی فاطمہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں تیرے والد کی جان ہے، 3 دن ہو گئے، 3 دن ہو گئے تیرے والد نے ایک لقمہ اپنے منہ میں نہیں رکھا۔ جن کے گھر میں جن کے گھر میں مہینوں نہ چولہ جلا، مرتے دم جن کے گھر میں دیا تک نہ تا، ان کی دادو دہش کا کہوں حال کیا، سیم و زر کے دیے جس نے دریا بہا، کوئی محروم ڈر سے نہ سائل گیا، کوئی محروم ڈر سے نہ سائل گیا، اس نبی کی سکھاوا، اس نبی کی سکھاوا پہ بے حد سلام، مصطفیٰ شان رحمت پہ بے حد سلام۔ اپنی آنکھوں کو بند کر لیں، اپنی گردنوں کو جھکا لیں، مائیں بہنیں بھی اپنی آنکھوں کو بند کر لیں، اپنی گردنوں کو جھکا لیں۔ جس طرح ایک چھوٹا سا بچہ اپنی ماں کو امی امی کہہ کر پکارتا ہے، ماں جدھر چہرہ لے جاتی ہے بچہ ادھر جا کے ماں کو پکارتا ہے، بچہ رویا کرتا ہے، یہاں تک کہ ماں اپنے روتے بچے کو سینے سے لگا لیتی ہے، آج ہم اس کے گناہگار بندے، سیاہ کار بندے، اقراری مجرم اس رب کے سامنے آ کر بیٹھے ہیں، اس رب کو اللہ اللہ کہہ کر پکارے ہیں تاکہ وہ رب ہم گنہگاروں پر رحم فرما۔ میری آواز سے اپنی آواز کو ملاتے ہوئے اللہ کا ذکر کریں، سب کی زبان پر اللہ کا نام، اللہ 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 اللہ
झुकाए रखें, सोचे अल्लाह के सामने बैठा हूँ, अल्लाह को देख रहा हूँ, और अगर मैं अल्लाह को नहीं देखता, मेरा अल्लाह तो मुझे देख रहा। अपनी खताओं को याद करें, अपने गुनाहों को याद करें, रोने की कोशिश करें, अल्लाह आज तक मैंने कैसे कैसे गुनाह किए। मालिक बड़ा मेहरबान है, बड़ा रहम करने वाला है। अल्लाह के प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का फरमान है, जब कोई अल्लाह का बंदा, अल्लाह की बंदी, अल्लाह की मोहब्बत में या अल्लाह के खौफ से एक आंसू बहावे, अल्लाह जिंदगी भर के गुनाहों को माफ़ कर दिया करता। मैं तेरे सामने झुक रहा हूँ खुदा, मैं तेरे सामने, मैं तेरे सामने, मैं तेरे सामने झुक रहा सियाकार हूँ, मैं खताकार हूँ, मैं सजावार हूँ, मैं खताकार हूँ, मैं सजावार हूँ,
میرے سجدوں میں تیری ہی حمد و ثنا، میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا، اللہ تیرے سوا، اللہ تیرے سوا. میری توبہ ہے توبہ اے میرے الہ، مجھے گنہگار کو تو نہ دینا سزا. واقعی میں اللہ کے بندو، اللہ کی بندیو، اور اے جوانو، اے جوانو، اس اللہ کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے، اس کا عذاب بھی بڑا سخت ہے، ہم برداشت نہیں کر سکتے. آج موقع ہے دو چار آنسو بہالو تاکہ آسمان والے کو رحم آ جائے. میری توبہ ہے توبہ اے میرے الہ، مجھے گنہگار کو تو نہ دینا سزا. ہم گنہگاروں کو تو نہ دینا سزا، ہم گنہگاروں کو تو نہ دینا سزا. میری آہوں کو سن، میری آہوں کو سن، لے اے حاجت روا، میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا، اللہ تیرے سوا، اللہ. درود شریف پڑھ لیں، دعا کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ بحمده، سبحان اللہ العظیم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے بہت زیادہ رحم کرنے والے اللہ، اے بہت زیادہ رحم کرنے والے اللہ، اے بہت زیادہ رحم کرنے والے اللہ، اے مالک، ہمارا یقین ہے تو ہی رحم کرنے والا، تو ہی رحم کرنے والا، تو ہی رحم کرنے والا. اور اے اللہ، تو رحم نہ کرے کون رحم کرنے والا ہے؟ تو رحم نہ کرے کون رحم کرنے والا ہے؟ تو رحم نہ کرے کون رحم کرنے والا ہے؟ اے اللہ، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے عالی دربار میں، آپ کی چوکھٹ پر اللہ کیسے کیسے بندوں نے ہاتھ پھیلائے ہیں. اہل دل علماء ہیں، سنا ہے حفاظ کرام ہیں، یہ بیچاری مائیں بہنیں ہاتھ پھیلائے ہیں، گرم گرم آنسو بہا رہے ہیں. سچ ہے میرے اللہ، وہ نوجوان جو اپنی ضرورت کے لیے کبھی اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں رویا ہوگا، آج آپ کی یاد میں رو رہا ہے، آج آپ کی محبت میں رو رہے ہیں، آج آپ کو منانے کے لیے رو رہے ہیں. اے اللہ، اس قدر رونے والے لوگ، آنسو بہانے والے لوگ، اے اللہ، آج تیرے در پر آئے، تیری چوکھٹ پر آئے. اے اللہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، گنہگار ہیں، خطاکار ہیں، مجرم ہیں، پاپی ہیں. اے اللہ، دن کے اجالوں میں بھی ہم سے گناہ ہو رہے ہیں. ارے اللہ، رات کے اندھیروں کا تجھے کیا بتلائے؟ اے اللہ، اس وقت امت کا یہ حال ہے کہ دن کے اجالوں سے زیادہ رات کے اندھیروں میں گناہ ہو رہے ہیں.
اے مالک آج تیرے در پر آئے ہیں، تیری چوکٹ پر آئے ہیں، اپنی خطاؤں کا اعتراف کر رہے ہیں، اپنے گناہوں کا اعتراف کر رہے ہیں۔ اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ معاف فرما دے، اللہ معاف فرما دے۔ اے اللہ تو معاف نہ کرے کون کرنے والا ہے، اور تو مغفرت نہ کرے کون کرنے والا ہے۔ اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے، اللہ پوری امت کی مغفرت فرما دے۔ اللہ آپ دیکھ رہے کیسے کیسے بندوں نے ہاتھ پھیلائے، کیسی کیسی بندیوں نے ہاتھ، کون بیچارہ کس دکھ میں مبتلا ہے، کس کا کیا غم ہے، کیا پریشانی ہے، کیا بیماری ہے، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، آپ علیم بذات الصدور ہیں۔ اللہ سب کے غموں کو دور فرما دے، دکھوں کو دور فرما دے، بیماروں کو شفا عطا فرما دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما۔ اللہ ہم سب کی عمروں میں برکت عطا فرما، روزیوں میں برکت عطا فرما، تجارتوں میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ ہماری جو جماعتیں کام کر رہی ہیں اللہ قبول فرما، آئندہ جو نکلنے والے اے اللہ آسان فرما۔ اے اللہ ہماری اس مسجد کے جتنے ذمہ داران و متولیان ہیں، خدمت کرنے والے نوجوان علماء ہیں، اللہ ان سب کو قبول فرما۔ اے اللہ ہماری ان دعاؤں محض اپنے فضل و کرم سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں تمام صحابہ تابعین تبع تابعین، تمام اولیاء کرام کے صدقے طفیل میں، کلام مجید کے صدقے طفیل میں، اور اے اللہ ان ہاتھ پھیلانے والوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کیسے کیسے لوگوں نے ہاتھ پھیلا۔ اے اللہ جن کا ہاتھ پھیلانا تجھے پسند آیا، اور جن کی آنکھ سے نکلا گرم آنسو تجھے پسند آیا، مالک ان کے صدقے میں ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔